बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम न्यूज़ विद फातिमा में वेलकम। फ्रेंड, आज जो आपको लेटेस्ट अपडेट मिल रही है वो है शबाना आंटी की। जी फ्रेंड, आपको पता है कि शबाना आंटी गई थी हैदराबाद से मुल्तान, और ये अकेली नहीं गई बल्कि इनके साथ इनके हस्बैंड और बेटा तहसीन जो कि होता है, और इसके अलावा इनकी जो समधन थी गौसिया आंटी वो थी। अच्छा, यहाँ पे बहुत सारे रूमर्स बने, बहुत लोगों ने उनका मजाक भी उड़ाया, डिफरेंट चीजें आई, मगर क्वेश्चन आप लोगों ने माइंड में सोचा कि गौसिया आंटी और शबाना आंटी ही क्यों गई, और सेकंड नंबर पे ये दोनों मुल्तान क्यों गए, क्या रीजन था। न इधर इनको शॉपिंग करनी थी और इनको किसी रिलेटिव से मिलना था। अंबर की भी शादी हो चुकी, तहसीन की शादी अभी हो नहीं रही, तो बीच में ऐसा क्या सिनेरियो आया, बीच में ऐसा कौन सा क्वेश्चन हुआ, आपको यहाँ पे स्पॉन्टेनियस जवाब दूंगी उन तमाम सवालों का जो आपके यहाँ पर है। जी फ्रेंड, ये लोग जो हैदराबाद से सडनली इनका प्रोग्राम बना मुल्तान का, वो कुछ ऐसे लोगों की वजह से बना है जिन्होंने डेफिनेटली शबाना आंटी को और उनकी फैमिली को हिला के रख दिया है। अब यहाँ पे शबाना आंटी ने हर तरह से दुआ मांगी और मन्नतें मांगी, और उन्होंने सूरह बकरा का भी खत्म करवाया। अब यहाँ पर जब इंसान की दिल को तसल्ली नहीं होती और वो कोई ऐसा काम सोचता है ये भी करना है, ये भी कर लो यार, मे भी पॉसिबल, ये भी अल्लाह ताला इसको भी कबूल कर ले, तो उनमें से एक होता है गरीबों को खाना खिलाना। अच्छा, ये जो है बेसिकली उन जो बुजुर्ग जिनके मज़ार पे गई है, ये उनको मानने वाली है डेफिनेटली जब ये गई है इतनी दूर से। और ये जो स्पेसिफिकली वहां गई हैं वो उन रीजंस की वजह से गई है क्योंकि कंटिन्यूसली इनकी फैमिली को ट्रोल किया जा रहा है, इनकी बेटी को हिट किया जा रहा है, इनकी समधन को तकलीफ दी जा रही है और इनको भी तकलीफ दी जा रही है। 2-3 मरतबा जब शबाना आंटी ने अपने व्लॉग में कुछ ऐसी बातें कही तो उसमें इनकी आवाज जो थी वो रोहासी हो गई थी। इट मीन शी वॉज फीलिंग टोटल हेल्पलेस कि अब मैं क्या करूं, मेरे खानदान को और मुझे इतनी ज्यादा तकलीफ दी जा रही है। तो लास्ट में इन्होंने कहा क्यों ना एक चक्कर लगा लिया जाए मजार का। अब यहाँ पर ये लोग गए कि रमजान भी आने वाले हैं, हैदराबाद से मुल्तान जाना नॉट इजी बाय कार, बट ये कार में गए और इन्होंने शुरू में एंजॉय किया। अच्छा, यहाँ पर मुकीम साहब का जो मूड था अनएक्सपेक्टेड बहुत अच्छा था, क्योंकि नॉर्मली मुकीम साहब जो है बहुत ज्यादा जो है मजाक भी नहीं करते और बहुत ज्यादा रूड भी नहीं रहते, बट थोड़े से वो रिजर्व रहते हैं। वो शायद इसलिए कि ताकि जो फैमिली के जो वो बड़े हैं उनका रोब रहे, बच्चों पे रिस्पेक्ट भी रहे, रोब भी रहे और जो है प्यार मोहब्बत भी रहे, तीनों चीजें बैलेंस रहे। अच्छा, यहाँ पर इन लोगों ने गौसिया को क्यों लिया? जो लोग ट्रोल किए जा रहे थे, जिन लोगों को तकलीफ दी जा रही थी, वो लोग खुद से गए, हर सेल्फ दोनों गई, बिकॉज उनको हाजिरी देनी थी। वो वहां पर गए, नो डाउट बड़ा लंबा रास्ता था और बाजार हमें दिखा के वहां पे तस्बीह भी पड़ रही है। डेफिनेटली जब इतना क्रिटिकल रास्ता होता है, हाईवेज होते हैं, बड़े बड़े रोड्स होते हैं, वहां पे डर लगता है, क्योंकि एक शहर को जब आप छोड़ के दूसरे शहर में जा रहे तो आप थोड़े से अनसेफ होते हैं। अब यहाँ पर क्वेश्चन बीच में ये आया कि जो है इन्होंने ड्यूरिंग जर्नी उन्होंने अंबर की एक नात लगाई। अच्छा, यहाँ पे बहुत सारे कमेंट्स आए, सोशल मीडिया पे भी कुछ लोगों ने कहा कि भाई अपनी बेटी की इन्होंने नात लगाई है तो वो पॉपुलैरिटी जो है उसमें करवाना चाह रहे हैं। देखिए, यहाँ पे मैं क्वेश्चन बताऊं कि अगर वो लेट सपोज नात उन्होंने अपनी बेटी की भी लगाई और उनके माइंड में पॉपुलैरिटी ही क्यों ना हो, तो डेफिनेटली हर कोई अपने रिलेटिव को फेम देना चाहता है। और दूसरी बात ये बताऊं कि जब उन्होंने देखा कि मैं नात ही सुन रहा हूं तो मैं पहले अपने बच्चों का पढ़ा हुआ कलाम क्यों ना सुनूं, क्योंकि जब भी आपके पास ऑप्शंस होते हैं और किसी काम में भी पहले आपको अपना बंदा नजर आता है तो आप उसको प्रेफर करते हैं। तो डेफिनेटली यहाँ पर एक उनकी भी ख्वाहिश पूरी हुई कि उन्होंने अपनी बेटी का कलाम पढ़ा जो उसने पढ़ा है, प्लस ये है कि उसको भी एक फेम मिल गया, क्योंकि रमजान आने वाले हैं और रिलीजियस माइंड लोगों का हो जाता है। तो इन्होंने कम पैसों में बिल्कुल फ्री में जो है अपनी बेटी की जो नात उसने पढ़ी थी उसका भी उन्होंने मार्केटिंग कर दी, उसको भी उन्होंने पॉपुलर कर दिया और ज्यादा लोग मोटिवेट होंगे वहां सुनने की तरफ। तो ये साइकोलॉजिकली तरीका है जो उनके भी दिमाग में था कि मुझे अपनी बेटी की नात सुननी है। और डेफिनेटली जब इंसान क्लिप बना रहे हैं तो उसका वो सोचता है क्यों ना मैं ये पॉजिटिव काम भी करूं अपनी फैमिली के लिए, तो बुराई तो नहीं है बट है ये कुछ फैक्ट। अच्छा फ्रेंड, यहाँ पर होते होते ये लोग गए जो है हैदराबाद से मुल्तान की तरफ। रास्ते में खतरनाक आए, अमरूद वाला आया और इन्होंने काफी इंजॉयमेंट भी की, चाय पी, नाश्ता किया। गौसिया आंटी ने रास्ते में कुछ ऐसी बातें कही जो लग गई यहाँ पर और यहाँ पर। जी फ्रेंड, एज यू नो कि गौसिया आंटी चाहे कुछ भी हो वो है तो बेचारी एजेड ना। अब
اس وقت انسان کے دل میں خواہشات ہوتی ہیں، لیکن وہ خواہشات جو ہے وہ بالکل ہلکی ہو جاتی ہیں، کیونکہ وہ تمام سرکمسٹانسز جو ہم پہلے گزار کے آئے ہوتے ہیں وہ انسان کو تھکا دیتی ہے اس ایج میں. مگر غوثیہ آنٹی بھی خواہش کرتی ہے، لیکن ڈیفینیٹلی بیٹے کی بھی شادی ہو گئی ہے اور انسان سیلف میڈ تو ہے نہیں، مطلب وہ سیلف ڈیپینڈنٹ نہیں ہے، تو بہت ساری چیزیں انسان جو کرنا چاہتا ہے وہ نہیں کر پاتا. تو یہاں پر انہوں نے یہ بات کہی کہ میں کیا کروں، مجھے بہت شوق ہے لیڈ لپسٹک لگانے کا، میں کیا کروں. تو ایک اسٹیٹمنٹ سے آپ یہ سمجھے کہ وہ کتنی زیادہ پریشان ہو گئی ہے، اور انہوں نے پریشان ہونے کے بعد یہ کہا کہ میں تھک گئی ہوں، لوگوں تم مجھ پہ کمنٹس کرتے ہو، میں کیا کروں، میں اس شوق کو نہیں چھوڑ سکتی. تو فرینڈ یہاں پر ایک بات میں کہوں گی کہ ریڈ لپسٹک اگر انہوں نے لگائی تو اپنے منہ پہ لگائیے، انہوں نے کسی اور کے منہ پہ نہیں لگائی. سیکنڈ، آپ لوگ بڑے بڑے سیلیبریٹیز کو دیکھتے ہیں جن میں بہت ساری ایکٹریسز ہیں جو ایجڈ ہیں، صبا پرویز ہو گئی، بشرا انصاری ہو گئی، سمینہ پیرزادہ ہو گئی، ٹھیک ہے، اور بھی ہیں اس میں سمینہ جو ہے جنہوں نے ابھی شادی کی ہے، سمینہ احمد ہیں، اور بہت ساری جو ہے صبا فیصل ہیں، بہت ساری ایکٹریسز ہیں جو کہ جن کا ورث ہے. اسما نواب ہے جو بشرا انصاری کی جو بہن ہے اسما، تو وہ تمام لوگ جو ہے بہت ہائی کلاس کا میک اپ کرتے ہیں یار، آؤٹ کلاس میک اپ کرتے ہیں، ان کو تو آپ اپریشیٹ کرتے ہیں. ایک عورت جو بیچاری لپسٹک لگا کے خوش ہو جاتی ہے، اس کو لگانے دو یار، وہ اس کا منہ ہے، اس کی خواہشات پوری ہو رہی ہے. پلس میں آپ کو اگر اسلامک پوائنٹ آف ویو سے بات بتاؤں تو اسلامک پوائنٹ آف ویو سے کوئی برا نہیں ہے، کوئی منع نہیں ہے لپسٹک لگانا، اور جس ایج میں وہ ہیں ان کو وہ اسکارف کرے نہ کرے ان کو کوئی اب دیکھے گا نہیں، جو دیکھے گا وہ اماں کی نظر سے دیکھے گا، سمپل سی بات ہے. اچھا فرینڈ یہاں پر ایک اور بات بتاؤں، جب یہ لوگ مزار گئے، مزار جا کے دیکھیں، مزار کے جانا اور ادھر پڑھنا، میں اس میں کوئی آرگیومنٹ نہیں دوں گی، کوئی اپنا اسٹیٹمنٹ نہیں کروں گی، کیونکہ یہ ویڈیو دوسری طرف چلی جائے گی، بہت ایگریسو ویڈیو ہو جائے گی اپنے اپنے پوائنٹ سے. اینی وے تو اللہ تو خیر ہر جگہ ہے. اچھا دوسری بات یہ بتاؤں کہ وہاں جا کے انہوں نے پھول لیے، پھول خریدے، پھر انہوں نے وہاں دیے جو جل رہے تھے، وہ ان کا اپنا کانسیپٹ ہے. وہاں پہ جو ہے دیے جل رہے تھے، ڈیفینیٹلی دیے جو ہے وہ مسلمانوں کے مذہب میں تو نہیں ہے، اور یہ تھوڑا سا انڈائریکٹلی جو ہے دوسرے مذہب میں آ جاتا ہے، لیکن چلے خیر ٹھیک ہے، ان کی اپنی چوائس ہے. فرینڈ یہاں پر جو انہوں نے کلام پڑھا اور جو انہوں نے پھولوں کی چادر چڑھائی، تو یہ دیے ہیں، پھولوں کی چادر ہے، یہ تمام ان کا اپنا کانسیپٹ ہے. لیکن انہوں نے جو غریبوں کو کھانا کھلایا، جو حقوق عباد ادا کیا، وہ چیز بہت اچھی تھی. پلس انہوں نے وہاں جا کے جو بھی دعا کی وہ یہی تھی، بیسک کانسیپٹ یہ تھا کہ یا اللہ یہ جو مشکل میں ہم پڑھ چکے ہیں یہ کس طرح سالو ہوگی. کیونکہ بظاہر تو بڑا دکھ رہا ہے کہ امبر ہے اور ان کی اماں ہے، ان کی سمدن ہے، گڑیا ہے، موت ہے، یہ بڑی فیملی بنی ہوئی ہے. مگر میں ایک بات بتا دوں، اسٹیٹمنٹ، آرگیومنٹس، انالیسس کر کے جو ریپلائی آتا ہے وہ کسی فیملی کو ہلا دیتا ہے، اور اس فیملی کو بھی ان اسٹیٹمنٹ نے، ان انالیسس نے ہلا کے رکھ دیا ہے. اب یہ مجبوراً یہ لوگ وہاں بھی چلے گئے لاسٹ میں. لیکن فرینڈ میں آپ کو ایک بات بتاؤں، اس کا ریزلٹ کیا ہوا؟ کسی نہ کسی طرح شبانہ آنٹی نے ایک مشکلات سے نکلنے کے لیے اپنے آپ کو وہ کوپ کر رہی ہیں سرکمسٹانسز سے. بظاہر تو ہمیں دکھ رہا ہے کہ بھائی یوٹیوبر ہے، بہت سارا ارن کرنی ہے، بہت سارا لے رہی، مگر اس کے ساتھ ان کی فیملی میں جو جال بچھا ہے مشکلوں کا، پریشانیوں کا، نفرتوں کا، چھوٹی موٹی، جو کہ اب ہو گئی ہے اتنے اسٹیٹمنٹ کے بعد، اتنے آرگیومنٹس کے بعد، جو دلوں میں شکایت جس کو میں کہہ رہی ہوں وہ ہو گئی ہے، وہ ریز ہو گئی ہے. تو اس چیز کو شبانہ آنٹی نے ہی بٹھایا ہوا ہے. اچھا دوسری بات میں آپ کو بتاؤں، اب یہ ہوا کہ ان تمام چیزوں کے بعد یہ واپس آئے ہیں، مگر کچھ سچویشن چینج ہوئی ہے. کچھ سچویشن کیوں چینج ہوئی ہے؟ کچھ دنوں پہلے آپ دیکھیں کہ امبر آئی ہے معطر کے پاس، امبر معطر کے پاس آئی ہے اور معطر کے پاس پہنچ کے اس نے ہیلو ہائی کی ہے. تو یہ رزلٹ ان تمام انالیسس کا ہے. فرینڈ یہ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو مزار گئی تھی وہ بیسک پرپز ان کا یہی تھا کہ یہ جو کرائسس آئے ہوئے نا ان کی فیملی میں، جو یوٹیوب کی طرف سے آئے ہوئے مختلف ویڈیوز میں جو بن رہی ہیں، کوشچنز ریز ہو رہے ہیں، تو اس پہ ان کو ڈیفینیٹلی سبسکرائبرز کے کیا رسپانس آتا ہے، ان کو جواب دینا پڑتا ہے. اور لیٹ سپوز یہ کچھ کمنٹس کو اگر نہ بھی ریپلائی کریں تو پھر بھی ان کے دل میں رہتا ہے کہ یار ہمارے خلاف یہ چیز ہو رہی ہے، یا یہ ایک ریولیوشن بن رہی ہے ہمارے اگینسٹ گریجولی. تو اس چیز کو ختم کرانے کے لیے انہوں نے یہ اسٹیپ بھی اٹھا لیا. ڈیفینیٹلی ان کا رائٹ بنتا تھا. فرینڈ میں یہاں پر کہوں کہ ایسا نہیں ہوتا کہ انسان اللہ سے دعا مانگ رہا ہے وہ اللہ تعالیٰ جو ہے اس کو اللہ معاف کرے، قبول نہ کرے، ایسا نہیں ہوتا. اللہ تعالیٰ اس کو پلین رستے نکالتا ہے. اور میں آپ کو بتاؤں گی کہ شبانہ آنٹی کی دعائیں کیسے قبول ہو رہی ہیں نیکسٹ ولاگ میں.
جی فرینڈ، یہاں پر میرا میننگ یہ ہے لاسٹ میں کہ ویڈیو کو آپ لوگ بھی دیکھتے ہیں اور ہم لوگ بھی دیکھتے ہیں، لیکن جو انالیسس کرنے والے ہیں، جو ریئیکشن دینے والے ہیں، جو نیوز دینے والے ہیں، وہ اسپیسیفکلی ان کو دیکھتے ہیں، اس کے بعد انالیسس کرتے ہیں، اس کے بعد ریسرچ کرتے ہیں، اور لنکس تو ڈیفینیٹلی پھر ہوتے ہی ہیں آپ کے، تو آپ کو بہت چیزیں پتہ چل جاتی ہیں. بٹ نیور کبھی اس انالیسس کا، اس ریسرچ کا یا اس ولاگ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ شبانہ آنٹی ہیں، معطر ہے، عنبر ہے، گڑیا ہے، ان لوگوں پر پرسنلی کبھی بھی اٹیک نہیں کیا میں نے، نہ ہی ان کی پرسنالٹی پہ، نہ ان کی فیملی پہ. تو یہ جسٹ انالیسز ہیں، ٹھیک ہے. اچھا، ان کو انالیسز رکھیے، اور اس کے علاوہ میں آپ کو یہ کہوں گی اف یو وانٹ کانٹیکٹ می سو ہٹ دا بیل آئیکن، اور یہاں پہ انسٹاگرام آئی ڈی مینشن ہے. فرینڈ لاسٹ میں ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہٹ دا بیل آئیکن. I will sign in next vlog. Till then, Allah Hafiz. Bye bye.